अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मैं इस वक्त अपनी कौम के मुस्लिम नौजवान लड़कों और लड़कियों से कुछ ज़रूरी बात कहना चाहता हूँ और आपसे मोहब्बत भरी गुजारिश करता हूँ कि चंद मिनट गौर और तवज्जो के साथ मेरी बात सुन लीजिएगा। अल्लाह आपको दोनों जहान की खुशियाँ नसीब फरमाए। मेरे अजीज़ नौजवानों, पिछले कुछ अरसे से एक बार फिर एक पुरानी शरारत इस्लाम के बल्कि इंसाफ और इंसानियत के दुश्मनों ने शुरू की है, और वो ये कि मुसलमानों को भड़काने और मुश्ताइल करने के लिए आकाए नामदार रहमत दो आलम सैयदना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम सब की इज़्ज़त व आबरू और जान व माल उनके नामों पर कुर्बान हों। उनकी शान में गुस्ताखियाँ, बेहूदगियाँ, बेअदबियाँ एक के बाद एक ये इंसानियत दुश्मन कर रहे हैं। ये एक मंसूबे के तहत कर रहे हैं। ये बात मैं ख़ास तौर पर अपने नौजवान बच्चों को समझाना चाहता हूँ। मसला असल में ये है कि लोकसभा के इलेक्शन के बाद विधानसभा के इलेक्शनों में इनको अपनी हार बुरी तरह नजर आ रही है। हरियाणा में तो कांग्रेस ने अपने पैरों पर खुद कुल्हाड़ी मारी है और बहुत बड़े पैमाने पर वहां बेईमानी और धांधली भी हुई है। धांधली और बेईमानी की कोशिश के बावजूद जम्मू कश्मीर में वो कामयाब नहीं हुए, और अब उनके सामने हमारे मुल्क का सबसे अहम स्टेट महाराष्ट्र का इलेक्शन भी है, और आदिवासियों का सूबा होने की हैसियत से एक मखसूस अहमियत के हामिल झारखंड स्टेट का इलेक्शन भी है। अब उनके पास आवाम से वोट मांगने के लिए कुछ भी नहीं है। उन्होंने वादा किया था कि 15 लाख रुपए हर एक के बैंक अकाउंट में आएंगे। लाखों बल्कि शायद करोड़ों लोगों ने इस उम्मीद पर उनको वोट दिया था। हमारे मुल्क में वाकई इतनी गुर्बत है कि 15 लाख रुपए एकदम से किसी के अकाउंट में आ जाएं तो उसकी और उसके बच्चों की जिंदगी बदल सकती। इस उम्मीद पर करोड़ों लोगों ने वोट दिया था सन 2014 में। उसके बाद 2019 जब आया तो वो वादा तो पूरा नहीं हुआ था। 2014 में उन्होंने किसानों से भी वादा किया था कि तुम्हारी आमदनी दुगनी हो जाएगी, तो चुनांचे लाखों किसानों ने भी उनको वोट दिया। और उन्होंने नौजवानों से वादा किया था कि हर साल 2 करोड़ नौजवानों को जॉब मिलेगा। इनमें से कोई वादा पूरा नहीं हुआ, ना उनको वादा पूरा करना था। वो महा झूठे लोग हैं। अब जब 2019 का इलेक्शन आया तो वो आवाम का सामना कैसे करते, इसके लिए उन्होंने पुलवामा का एक ड्रामा रचा। कोई और नहीं, जम्मू कश्मीर के गवर्नर का बयान है कि वो ड्रामा था, और उसकी वजह से उनको कुछ असली कुछ नकली वोट मिल गए, और वो 2019 के इलेक्शन में भी मेजॉरिटी सरकार बनाने में कामयाब हुए। अब जब 2024 का लोकसभा इलेक्शन आया तो उनके पास कोई मुद्दा नहीं बचा था। इसीलिए मेरे नौजवानों, तुमने गौर किया होगा कि हमारे मुल्क के वजीर आजम जैसी शख्सियत भी बहकी बहकी बातें करने लगी। कभी कहते थे कि कांग्रेस वाले तुम्हारी 2 भैंसों में से एक भैंस चुरा ले जाएंगे और एक भैंस मुसलमानों को दे देंगे। कभी वह महिलाओं से कहते थे कि कांग्रेस वाले तुम्हारा मंगलसूत्र उतार ले जाएंगे और वो मंगलसूत्र किसी मुसलमान औरत को दे देंगे। इस तरह की नीची बातें जिनको कहते हुए भी मेरी जबान लड़खड़ा रही है, 2024 के इलेक्शन कैंपेन में प्राइम मिनिस्टर के लेवल से भी की गई। बाकी लोगों का तो जिक्र ही क्या है। बड़ी बड़ी धमकियां दी गई। लेकिन 2024 के इलेक्शन में भारत के आवाम काफी होश में आ गए, और अयोध्या से लेकर बद्रीनाथ तक धार्मिक स्थलों में भी बीजेपी का उम्मीदवार बुरी तरह हार गया। अब जब ये स्टेट के इलेक्शन आ रहे हैं
تو ان کے سامنے صرف ایک اسٹریٹجی ہے میرے پیارے نوجوانوں، غور سے سننا۔ ان کی اسٹریٹجی یہ ہے کہ جگہ جگہ وہ دنگے بھڑکائیں، فسادات کرائیں، مسلمانوں کو سڑکوں پر نکلوائیں، اور اس کے بعد پھر گولی چلائیں، گرفتاریاں کریں، بلڈوزر چلائیں، مسجدیں گرائیں، مدرسے گرائیں، اور الیکشن میں ایک ہندو مسلم ماحول پھر سے بن جائے۔ مہاراشٹر اور جھارکھنڈ کے الیکشن میں کسان بھی ہندو بن کر ووٹ ڈالے، دلت بھی ہندو بن کر ووٹ ڈالے، او بی سی بھی ہندو بن کر ووٹ ڈالے، او بی سی، کسان، دلت، آدیواسی، یہ سب لوگ ہندو بن جائیں اور ہندو مسلم ماحول گرم ہو کر وہ الیکشن جیتنا چاہتے ہیں۔ اب میرے عزیز نوجوانوں، ٹھنڈے دل و دماغ سے میں وہ بات تم سے کہہ رہا ہوں، میرا دل تمہاری محبت سے بھرا ہوا ہے، میں اس پر اللہ کو گواہ بناتا ہوں۔ تم سے بہت امیدیں ہیں، تم اس ملک کے بگڑے ہوئے سماج کو سدھار سکتے ہو، تم غلام ہو آقا نامدار محمد الرسول اللہ۔ اب وہ چاہتے یہ ہیں کہ اصل مدوں سے دھیان بھٹکا کر وہ ہندو مسلم نفرت کے ماحول کو بھڑکا دیں اور اسی ماحول میں الیکشن ہو جائے۔ صرف اس مقصد سے وہ آقا نامدار حضرت محمد الرسول اللہ کی شان میں ایک کے بعد ایک گستاخیاں کر رہے ہیں۔ اب نوجوانوں، ہر غیرت مند مسلمان کا خون جوش میں آ جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ ہمارا مسلمان نوجوان جو 5 وقت کی نماز بھی پابندی سے مسجد میں نہیں پڑھ پاتا، وہ بھی مرنے اور مارنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے، اور میں تمہارے اس جذبے کو سلام کرتا ہوں۔ میں جانتا ہوں کہ تمہارے اندر اللہ کے رسول کی محبت اور عشق موجود ہے، اور دنیا کی کوئی طاقت اسے نکالنے میں کامیاب نہیں ہو سکی اور نہ ہو سکے گی انشاءاللہ۔ آج نہیں تو کل ہماری تمہاری کمیاں بھی دور ہوں گی اور ہم سچے پکے عاشق رسول بنیں گے۔ لیکن میرے پیاروں، ایک بات اور غور کرو، ہمارا مقصد ان ظلم اور نفرت والوں کو کمزور کرنا ہے، نہ کہ ان کو طاقتور کرنا۔ اس کے لیے بہتر راستہ یہ نہیں ہے کہ وہ ہم کو غصہ دلائے اور ہم غصے میں آئیں، وہ کوئی موضوع چھیڑیں اور ہم اس موضوع پر ریئیکٹ کریں۔ یہ سمجھداری کی بات نہیں۔ سمجھداری کی بات یہ ہے کہ وہ جو اس قسم کے ایشو اٹھائیں ان کو ہم دل پر پتھر رکھ کر برداشت کریں، اللہ اور رسول سے اپنے تعلق کو بڑھائیں، اور بھرپور طاقت لگا کر الیکشن میں مسلمانوں اور انصاف پسند تمام مرد اور عورت ووٹروں کا ووٹ اس رخ پر ڈلوائیں کہ ان کی کمر ٹوٹ جائے۔ نوجوانوں، شاید تم کو معلوم ہو کہ میں بھی ان لوگوں میں سے ہوں جو اپنی بھرپور طاقت لگا کر اپنی کمزور صحت کے باوجود اس بات کی محنت کر رہا ہوں کہ نفرت کے سوداگر نہ مہاراشٹر میں کامیاب ہوں، نہ جھارکھنڈ میں کامیاب ہوں، بلکہ بری طرح ذلیل ہوں۔ اور یہ بھی میں تم کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر ان دونوں صوبوں میں بی جے پی کو تم نے ہرا دیا تو دلی سرکار بھی گر جائے گی۔ پھر ملک کے ماحول کو ہم سب مل کر بدلنے کی ایک نئی کوشش شروع کریں گے۔ اس لیے میرے پیارے نوجوانوں، میں تمہاری محبت کی قدر کرتے ہوئے تم سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ اس وقت تم اللہ کے رسول کی محبت کا تقاضا یہ سمجھو کہ ان نفرت کے سوداگروں کو کمزور کرنا ہے، ان کو سرکار سے محروم کرنا ہے، ان کو گرانا ہے۔ اللہ کے رسول کی محبت کا یہ تقاضا ہمیں نہیں سمجھنا چاہیے کہ کوئی ہم کو غصہ دلائے اور ہم غصے میں آ جائیں۔ اس صورت میں ہماری بھڑاس تو نکل جائے گی، لیکن ہم کو فائدہ کم اور نقصان بہت زیادہ پہنچے گا۔ اور اگر ہم نے غصے کو پی لیا اور جذبات کے بجائے عقل مندی سے ہم نے ان کی سازشوں کا جواب دیا تو انشاءاللہ فائدہ ہی فائدہ ہوگا، نقصان نہیں ہوگا۔ میں یہی بات تمہاری محبت کی قدر کرتے ہوئے اس وقت میں نے تم سے چند منٹ لیے ہیں۔ مجھے امید ہے کہ تم خود بھی اس کو سنو گے، زیادہ سے زیادہ میرے اس محبت بھرے پیغام کو عام کرو گے۔ میرے بچوں اور بچیوں، تم ملک کا مستقبل بھی ہو اور مسلم امت کا مستقبل بھی ہو۔ انشاءاللہ
تمہارے ہی ذریعے سے اس ملک میں ایک بڑی صالح تبدیلی آئے گی. میں اس امید پر اور اس دعا پر اپنی بات کو مکمل کرتا ہوں. تم سب کا شکریہ کہ تم نے اپنا وقت فارغ کر کے مجھ فقیر کی بات سنی.